तो ये यहूद नसारा के पालतू हैं सारे। मिर्ज़ा कादियानी को देख लें, बाबाई फ़िरके को देख लें, गोहरी को देख लें, और आज ये कासिम को देख लें। ये सारे आपको जो है वो अहले मगरिब के कदमों में बैठे हुए नज़र आएंगे। उनकी डगर पे चलने वाला डंगर है ये, उसकी शक्ल सूरत इस्लाम के मुताबिक नहीं। और उन्होंने कहा कि इमाम महदी ने कहा है कि 20 जनवरी को अजाब आने वाला है। लेकिन आज तक किसी ईसाई से आपने ये नहीं सुना होगा कि किसी ईसाई ने कहा हो कि मैं ईसा आ गया। आपको ये बात आज तक नहीं मिलेगी किसी ने ये बात की हो कि मैं महदी हूँ या मैं ईसा हूँ। ज़हन के अंदर ख्याल आता जाएगा, दार इस्लाम से उलमा ने कहा ये बंदा खारिज हो जाएगा कि जो हमारे दफ्तरों के अंदर आकर पनाह ले लेगा, अल्लाह ने हमारे दफ्तरों को पनाहगाह बनाया। क्या हदीस के अंदर ये आया है कि मैं महदी यूट्यूब पर आकर कहेंगे कि मैं महदी हूँ? तमाम तारीफ़ें रब ताला के लिए कि जिसने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया और हदायत के लिए रहमत लिल आलमीन को भेजा, ता क़यामत हदायत के लिए कुरान मजीद को हमारे लिए रहनुमा रहबर किताब बनाया। बेशुमार दुरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिन्होंने हमें ज़माने के फितनों के बारे में बताया, बाखबर रखा और क़यामत की अलामात बताईं, जिनको दो तरह से तकसीम किया गया है, अलामात सुगरा, अलामात कुबरा। अलामात कुबरा में से एक अलामत महदियत की है, इमाम महदी का ज़हूर है। आज हम इस पर रोशनी डालेंगे कि इमाम महदी कैसे आएंगे, अहादीस में उनके बारे में क्या आया है और आइमाए असलाफ उनके बारे में क्या कहते हैं। आए दिन ये सोशल मीडिया पर हमें देखने और सुनने को मिलता है कि इसने दावा किया इमाम महदी का और ये कह रहा है मैं इमाम महदी हूँ। आजकल भी एक फितना जारी है। कासिम नाम का एक बंदा है जो कहता है कि मैं दावा नहीं करता कि मैं इमाम महदी हूँ, आप इस्तिखारा करें और फिर मुझे इमाम महदी माने। अब इस पर रोशनी डालिएगा कि इस्तिखारा क्या है, कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने सवाल में भी ये कहा कि जिस तरह वक़्त गुज़रता जा रहा है, इस तरह आए दिन लोग सोशल मीडिया का सहारा लेकर उन्हें पता होता है कि यहाँ पर हमने बात करनी है तो पूरी दुनिया के अंदर वायरल हो जानी है, हर बंदे ने सुन लेना है। सामने कैमरा लगाओ, बैठ जाओ और कह दो कि मैं महदी। अपने आप को लोगों के सामने साथ 2-3 बंदे और ले आओ, वो तुम्हारे वीडियो बनाते रहें और साथ वो तुम्हारी कहते रहें कि लोगों को कि ये वाकई इमाम महदी है। अगर कोई उनसे कोई दलील तलब करें तो आगे से कह देते हैं कि तुम इस्तिखारा करो। हालांकि हदीस के अंदर इस्तिखारा जो आया है रसूलुल्लाह की सुन्नत है, मानते हैं, लेकिन इस्तिखारा आया है जिस चीज़ के अंदर तुम उलझन का शिकार हो जाओ, रसूलुल्लाह ने कहा कि उसके अंदर तुम इस्तिखारा कर लो। अब इमाम महदी की निशानियाँ हदीस के अंदर सराहतन आई हैं कि इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो निशानियाँ हैं वो किस तरह होंगी और उन्हें किस तरह दुनिया के अंदर आना है। तो तुम्हें सलमा रज़ी अल्लाह तआला रवायत करती है कि मैंने रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि महदी मेरी इतरत में से होंगी। और अबू हुरैरा रवायत करते हैं, बुखारी की हदीस है, कहा कि क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जिस वक़्त तक नहर फुरात में से सोने का एक पहाड़ ना निकल आए। अल्लामा बरज़ंजी ने ये इमाम महदी के आने से पहले की निशानी नकल की है, कहा कि उस वक़्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जिस वक़्त तक नहर फुरात से एक सोने का पहाड़ न निकल आए। क्या अभी सोने का पहाड़ निकल आया? सोने का पहाड़ नहीं निकला। ये अल्लामा बरज़ंजी ने लिखा कि ये वाज़ेह निशानी है और रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि जिस वक़्त इमाम महदी तशरीफ़ ले आएंगे तो शाम से एक ग्रोह चलेगा आपके खिलाफ लड़ने के लिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे मकाम बैदा पर ज़मीन के अंदर दनसा देगा। तो जिस वक़्त शाम के अब्दालों को पता लगेगा, वहाँ के अवाम को पता लगेगा, रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीस मौजूद है। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे उस बेटे इमाम महदी की वहाँ पर हाना काबा के अंदर हजर अस्वद और मकाम इब्राहीम के दरमियान वो आकर अब्दाल बैत करेंगे। मुसलमानों के बड़े बड़े औलियाए कराम, उलमाए कराम उनकी बैत करेंगे। ये तो आपकी वादे निशानियां हैं जो मौजूदा दौर के अंदर जिस बंदे ने दावा किया। आप मुझे बताएं कि हदीस के अंदर ये आया है कि मैं महदी यूट्यूब पर आकर कहेंगे कि मैं महदी हूँ? ये बात तो नहीं आई कि यूट्यूब के ऊपर इमाम महदी कहेंगे। इमाम महदी को अपनी निशानियां बताने के लिए यूट्यूब का सहारा लेना पड़े, सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़े। और रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद की रवायत है
عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری اطرت میں سے ایک بیٹا پیدا ہو اور اللہ رب العزت اسے پورے عرب کا مالک نہ بنا دے۔ حضرت امام مہدی 7 سال تک، یہ ایک حدیث کے اندر 8 سال، یہ ایک حدیث کے اندر 9 سال آتا ہے کہ آپ نے حکومت کرنی ہے، اور جس وقت آپ نے آنا ہے اس وقت آپ کی عمر، جس وقت آپ کے ہاتھ پر بیعت کی جانی ہے اس وقت آپ کی عمر 40 سال ہوگی، اور ایک حدیث کے مطابق اگر آپ حکومت کریں 7 سال تو 47 سال، نہیں تو پھر 48 سال، نہیں تو پھر 49 سال، پھر اس کے بعد ان کی وفات کا کہا گیا ہے۔ اتنی انہوں نے حکومت کرنی ہے، اور جو بندہ یہ دعویٰ کر رہا ہے قاسم نامی، اس کی تو ابھی عمر 47 سال ہے، اور اس نے اس کے خواب سنے، وہ خواب کیا کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے میری آزمائش کس طرح لی، کہتا ہے 17 سال کی عمر کے اندر مجھے خواب کے اندر ایک عورت دکھا دی گئی۔ اعوذ باللہ تعالیٰ، امام مہدی کا دعویٰ کرنے والا یہ بندہ کہہ رہے کہ مجھے ایک عورت دکھائی گئی، اور پھر اللہ رب العزت نے مجھے ریئل میری لائف کے اندر بھی وہی میری عورت مل گئی، اور کچھ سالوں کے بعد مجھے چھوڑ کر چلے گی۔ اللہ نے میری یہ آزمائش کی کہ میرا مہدی کتنا اس کے اندر صابر ہے۔ اب اعوذ باللہ تعالیٰ یہ دیکھیں، یہ نہ محرم معاملات اپنے ساتھ سے جوڑ کر کہہ رہا ہے کہ اللہ میری ان کاموں کی وجہ آزمائش کر رہا ہے، جس وقت کیونکہ دین آپ سے چلا جاتا ہے پھر ڈائریکٹ آپ سے آٹومیٹک آپ سے عقل بھی چلی جاتی ہے، پھر بندے کو پتہ نہیں لگ رہا ہوتا۔ حالانکہ پہلے اس کا ایک انٹرویو ہے، اس کے اندر اس کے اینکر نے پوچھا کہ آپ یہ جو خواب بیان کر رہے ہیں، خواب بیان کرنے کے بعد آپ کا کوئی دعویٰ تو نہیں ہے آگے؟ اس نے کہا نہیں، میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے ایسا۔ اور پھر اس نے تقیداً پوچھا ایسا نہ ہو کہ جو ابھی آپ خواب بیان کر رہے ہیں بعد کے اندر جا کر آپ کا کوئی دعویٰ ہی نہ سامنے آ جائے۔ تو دیکھیں ابھی جو ان سے موجودہ دور کے اندر جو کام چل رہا ہے، اس نے کہا تھا کہ 20 جنوری کو عذاب آنے والا ہے، پھر اس کے چاہنے والے اویس نصیر نے کیا کہا کہ جو ہمارے دفتروں کے اندر آ کر پناہ لے لے گا، اللہ نے ہمارے دفتروں کو پناہ گاہ بنا لیا ہے، وہ پناہ گاہ ہیں، لہذا وہاں پر اب جو بندہ نہیں مانتا انہیں کیا کہا جاتا ہے، تم استخارہ کرو، استخارے کے اندر تمہیں دکھا دیا جائے گا۔ اس کام تک استخارے کا حدیث نے حکم ہی نہیں دیا، جس کے اوپر واضح نشانیاں آئی ہیں۔ آپ قادیانیوں کے معاملات کو پڑھیں، جس وقت کو بندہ کہتا تھا کہ ہم مرزا قادیانی کو نہیں مانتے تھے، وہ کیا کہتے تھے کہ تم استخارہ کرو۔ اب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی خاتمیت کے اوپر قرآن پاک کے اندر واضح طور پر آیت موجود ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہ وہ اللہ کے آخری نبی ہیں، ان کے اوپر مہر لگا دی گئی ہے۔ اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ خواب کے اندر میں اس بات کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اعوذ باللہ تعالیٰ اللہ کے آخری نبی ہیں، یہ نہیں، ذہن کے اندر خیال آتا جائے گا دار اسلام سے، علماء نے کہا یہ بندہ خارج ہو جائے گا۔ اگر کوئی بندہ کہے کہ اللہ رب العزت کی ذات ہے، میں استخارہ کرنا چاہتا ہوں، اب سورج نکلا ہو، اندر بیٹھ کر کوئی بندہ یہ دعویٰ کرے، اگر اندر بیٹھ کر یہ بندہ کہے کہ میں استخارہ کرتا ہوں سورج ہے کہ نہیں ہے، اس کو کیا کہے جائیں گے؟ بے وقوف بندہ ہے، اس کے اوپر استخارے کی کیا ضرورت ہے؟ اب امام مہدی کی جو واضح نشانیاں موجود ہیں قرآن و حدیث کے اندر، کہا کہ اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جس وقت تک میری اطرت میں سے بندہ آئے گا۔ رسول اللہ علیہ الصلوۃ نے ارشاد فرمایا اس کا نام میرے نام جیسا ہوگا، اس کے والد کا نام میرے والد جیسا ہوگا، اور جس نے یہ دعویٰ کیا ہے اس کا نام کیا ہے؟ لیکن یہ ایک اکیلے بندے نے دعویٰ تھوڑی کیا ہے۔ آپ حدیث کا، آپ جو ان سے تاریخ کی کتب کا مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اب تو موجودہ دور کے اندر تو ہر بندہ یہ چاہ رہا ہے کہ مجھے کسی نہ کسی طرح فیم مل جائے، میں مشہور ہو جاؤں، مجھے لوگ جو ان سے پہچانے لگ پڑے۔ تو آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی عیسائی نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ میں عیسیٰ ہوں، کسی نے نہیں یہ دعویٰ کی۔ حالانکہ عیسائیوں کے ہاں بھی قیامت کا کنسپٹ ان کے ہاں بھی پایا جاتا ہے، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ قرب قیامت کے نزد، قرب قیامت کی علامات میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول تو وہ بھی مانتے ہیں، وہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے، لیکن آج تک کسی عیسائی سے آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کسی عیسائی نے کہا ہو کہ میں عیسیٰ آ گیا ہوں۔ اب یہاں پر اسلام کے اندر ہر وہ بندہ لیبل اس نے لگایا ہوا مسلمان ہی ہونے کا، لیکن مسلمان ہونے کے باوجود کو کہہ رہا کہ میں اللہ کا آخری نبی میں ہوں، یا کوئی یہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں مہدی بنا کے بھیجا گیا ہوں، کوئی بندہ یہ کہہ رہا ہے میں عیسیٰ ہوں، لیکن عیسائیوں کے ہاں آپ کو یہ بات آج تک نہیں ملے گی کہ کسی نے یہ بات کی ہو کہ میں مہدی ہوں یا میں عیسیٰ ہوں۔ کیوں؟ ان کو اگرچہ ان کے ہاں یہ بات ہے، لیکن انہیں پتا ہے کہ مسلمان جس وقت ان کے سامنے یہ بات کریں گے ان کی غیرت جاگ جائے گی، غیرت ضرور جاگتی ہے ان کی، لیکن موجودہ دور کے اندر مسلمان بھی بے حسی کا شکار ہو گئے ہیں، مسلمان بھی اس کے اوپر کچھ بولنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس کے اوپر انہیں جس وقت تک یہ ایکشن نہیں لیں گے تو یہ ہر بندہ ہی مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا رہے گا۔ اس کو دعویٰ جات کرنے دیں،
عوام تو نہیں مانے گی. یا سوشل میڈیا پر وہ جو کر رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں وہ پروفیسر صاحب نے بولا ہے کہ سوشل میڈیا پر آ کے تو نہیں نا امام مہدی کہیں گے کہ میں امام مہدی. اس کے نقصانات کیا ہیں اس کے دعویٰ جات کرنے کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروفیسر صاحب بتا رہے تھے ابھی کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ امام مہدی آئیں گے، اور اس کی تردید جو ہے اس چیز کا یہ اتنی احادیث سے بات روشن ہے کہ اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اس کا انکار ایسے ہی ہے جیسے کوئی سورج کو دیکھتے ہوئے کہے کہ سورج نہیں ہے. اس کا انکار ایسے ہی ہے. یہ اٹل حقیقت اور فیصلہ ہے کہ امام مہدی نے آنا ہے. احادیث نے اس پر مہر لگا دی ہے. اب بات یہ ہے کہ امام مہدی کو پہچانیں گے کیسے؟ اب کوئی بھی اٹھ کے کہہ دے کہ میں مہدی ہوں تو کیا اس کے اوپر یقین رکھ لیا جائے گا؟ بالکل ایسے نہیں ہے. ایک بات تو یہ، جس طرح انہوں نے کہا کہ امام مہدی کوئی سوشل میڈیا کے ہیرو نہیں ہوں، وہ امت مسلمہ کے ہیرو ہوں. وہ حضور کی امت کو گمراہی سے نکال کر راہ حق پر لائیں گے، صراط مستقیم پر لائیں گے، نہ کہ وہ سوشل میڈیا پر بیٹھ کر. اور دوسری بات یہ کہ امام مہدی کاذب نہیں ہوں گے، جھوٹے نہیں ہوں گے. یہ نہیں کہیں گے کہ میں لاہور میں بیٹھا ہوں. جب تحقیق کی جائے تو وہ کسی یورپ کے اہل مغرب کی گود میں بیٹھا ہوا ملے. اس طرح یہ سارے جو پرپو کنڈے اور یہ نظام ہے، یہ فتنے ہیں، یہ سارے اگر آپ ان کی تحقیق کریں، ان کی جڑ تک پہنچے تو یہ یہود و نصارہ کے پالتو ہیں سارے. مرزا قادیانی کو دیکھ لیں، بابائی فرقے کو دیکھ لیں، گوہری کو دیکھ لیں، اور آج یہ قاسم کو دیکھ لیں. یہ سارے آپ کو جو ہے وہ اہل مغرب کے قدموں میں بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے. اور یہ ایسے بدبخت ترین ہیں. اور آپ نے کہا نا کہ کرنے دے جو کرتا ہے. نقصان کیا ہے؟ نقصان اس کا یہ ہے کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک طالب علم، اس نے اگر بڑی عجیب و غریب بات کی. اس نے کہا استاد جی سر کیا امام مہدی آ گئے ہیں؟ بڑا میں حیران کہ امام مہدی کیسے، کہاں؟ میں نے کہا کہاں؟ کہتا ہے کہ میری والدہ جو ہے، ایک گھر کی عورت جو ہے، ایک والدہ جو ہے، کہتا ہے گھر میں بیٹھ کر وہ فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ یہ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہی تھی امام مہدی کو. اور انہوں نے کہا کہ امام مہدی نے کہا ہے کہ 20 جنوری کو عذاب آنے والا ہے. اب آپ دیکھیں آج 21 جنوری ہے، کہاں ہے امام قاسم کا عذاب؟ اب یہ نیا سوچا چھوڑے گا، یہ کہے گا کہ میں نے وہ دعائیں اتنی کی ہیں کہ وہ عذاب ٹل گیا. ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر مجھے وہ منٹو کا ایک افسانہ یاد آتا ہے، جو بالکل دیہات میں نا ایک داڑھی والا بندہ چلا جاتا ہے تو وہ اس کو فرشتہ سمجھ بیٹھتے ہیں، اور وہ سب کچھ کرتا ہے، زنا تک کرتا ہے، شراب پیتا ہے. اور شراب جب پیتا ہے تو لوگ گاؤں والے دیہات والے پوچھتے ہیں کہ حضرت یہ کیا؟ تو وہ کہتا ہے یہ تمہارے نوجوان گناہ کرنے لگے تھے، میں نے ان کو بچایا ہے، میں نے ان کے حصے کی شراب خود پی لی تاکہ ان کے اوپر گناہ نہ ہو، ان کے اوپر عذاب نہ آئے. میں نے پی لی ہے، مجھے الہام ہو گیا. اب اس کا بھی معاملہ یہی ہونا ہے. یہ اس نے کہنا ہے کہ وہ عذاب جو ہے میں نے برداشت کر لیا. وہ عذاب کیسے برداشت ہوگا؟ اس کا ختنہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہ سارا نظام جو ہے اس کا مروت کیا کہتا ہے، سارا نظام اس کا وڑ جائے گا. یہ سارا نظام. اور میں نے کہا کہ آپ نے کہا کہ یہ نقصان کیا ہے. آپ ایک گھر میں ایک بیٹھی عورت دیکھیں، ایمان خراب ہو رہا ہے کہ نہیں؟ وہ یقین کر کے بیٹھی ہے کہ یہ مہدی ہے، جبکہ وہ مہدی نہیں ہے. وہ ایسا، اس کی شکل و صورت اسلام کے مطابق نہیں، بالکل چھلے آلو. اور ایسا ہے اہل مغرب کا تراشا ہوا، ان کی ڈگر پہ چلنے والا ڈنگر ہے یہ، بالکل ڈنگر. یہ آپ دیکھ لیں کتنے ہی لوگ ایسے آپ کو ملیں گے. یہ ابھی تو خیر 15ویں صدی ہجری ہے. علامہ برزنجی جو ہیں پرانے بزرگ ہوئے، ان کے وقت میں بھی وہ تو کہتے ہیں یہاں تک کہ میرے زمانے میں ایک شخص تھا، اس کا نام عبداللہ تھا. اس کا بیٹا ہوا، اس نے بیٹے کا نام محمد رکھ دیا. اب بیٹا جب 10-12 سال کا ہوا تو اس نے اس کا لقب مہدی رکھ دیا، لقب بھی مہدی رکھ دیا. جب جوان ہوا، جوانی کو پہنچا، تو اس نے پھر باپ بیٹے نے مل کر آگے جہاد کرنا، جو ان کے جہاد جس کو وہ نام دے لیں، آگے جنگیں شروع کر دی اور کہا کہ یہ مہدی کا لشکر ہے.
तो अल्लामा बरज़ंजी फरमाते हैं ज़्यादा नहीं चला, थोड़ा ही अरसा गुजरा था, दोनों बाप बेटे गिरफ्तार होकर ज़ंदान में पड़े हैं, अब अनकरीब उनकी मौत का फैसला हो जाएगा। तो इसका भी यही सारा निज़ाम है। और ये फितने जो हैं ज़्यादा इस वजह से हैं कि मुसलमान हुजूर की उम्मत इस वक्त मुत्तहिद नहीं है, एक प्लेटफार्म पे नहीं है। इतने फितने दर फितने खड़े हो रहे हैं और कोई इनका मुकाबला करने को तैयार नहीं, कोई इनके सामने नहीं। हाँ, मुसलमान उठते हैं, ये इस बात से ये बिल्कुल नहीं है कि मुसलमान कोई नकलो हरकत नहीं करते या आगे नहीं बढ़ते, क्यों नहीं आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसकी वजह ये है कि आलमी सतह पर मुसलमानों की आवाज़ नहीं है। और एक पाकिस्तान में ले ले हुकूमती सतह पर मुसलमानों की आवाज़ को दबा दिया जाता है, इस्लामी कवानीन को दबा दिया जाता है, शरीयत के कवानीन को दबा दिया जाता है, जिस वजह से ये लोगों को खुली छुट्टी मिली रहती है, जिस वजह से लोग ये मशहूरी के लिए, बैंक बैलेंस के लिए, पैसे के लिए, और उधर से वो यहूदों ने सारा टुकड़े फेंकते हैं और ये इधर से उनको चाटना शुरू कर देते हैं। वो तलवा आगे करते हैं, ये इधर से चाटना शुरू कर देते हैं। और इन्होंने जिस तरह कहा कि ये ऐसा झूठा कज़ाब आदमी और शहवत परस्त है, कह रहे ख्वाबों में क्या दिखाई दे रहा है, औरतें दिखाई दे रही, महदी को औरतें दिखाई दे रही। और ये तो वही ना जो मिर्जा कादियानी था, उसने कभी मिर्जा कादियानी कहता था कि रात को जो है ना वो उसको औरतें जो है वो उसके पाँव दबाया करती थी। अब दावा उसको नबूवत क्या है और दबा उसको औरतें रही हैं। और एक तो बड़ी वाहियात बात भी ये उन्हीं की किताब में लिखी है, ठीक है, वो ये लिखी है, कहते हैं कि एक रात को एक माई साहिबा हजरत के पाँव दबा रही थी, टांगे दबा रही थी। सर्दी की वजह से हजरत ने थोड़ी देर बाद कहा कि माई ये टांग नहीं है। अब ये देखें आप, ये कैसे नमूने पाए गए हैं, कैसे अजीबो गरीब मखलूक है। बंदा तो इनको जो है वो ज़मीन पर रेंगने वाला कीड़ा भी नहीं कह सकता, ऐसी ख़तरनाक मखलूक है, गलाजत है सरासर। और ये दावा जात क्या है, महदियत के, नबूवत के, मसीहियत के दावा जात का सरासर ये कज़ाब आदमी है। और अब ये जो मिर्ज़ा सी जूनियर है, मिर्ज़ा जूनियर, ये भी एक तराशा हुआ है, ये बिठाया हुआ है। वैसे तो ये नाकाबिल ज़िक्र बंदा है, इसका ज़िक्र नहीं होना चाहिए, ऐसा मनहूस आदमी है। अब ये इसको देखें, इसको कुफ़ार व मुशरिकीन के ख़िलाफ़ बोलते हुए कभी आपने देखा है? नहीं। अब ये इतना बड़ा इसने दावा किया महदियत का, इसके खिलाफ ये उठा, इसने कहा कि मैं इस फितने का रद्द करूंगा। और ये वो कर रहा है जिस तरह की एक हदीस का मफहूम है अलामात क़यामत में सही है कि बाद में आने वाले लोग अपने असलाफ पर लान तान करेंगे, अपने बुजुर्गान दीन पर, असलाफ पर, जो पहले गुजर गए उन पर लान तान करेंगे। ये वो काम कर, वो महदियत का दावा कर रहा है, ये लान तान कर है। दोनों लान तान करने वाले और दोनों लानती हैं, दोनों जो हैं वो यहूदो निसारा के पालतू हैं, तलवे चाटने वाले हैं, फितने दर फितने हैं। और ये वो वक्त है कि लोग सुबह को मुसलमान, शाम को काफिर, शाम को मुसलमान, सुबह को काफिर, ये वो वक्त है। अब वक्त ईमान बचाने का है, तो लोगों को चाहिए कि जो फेसबुक पे, यूट्यूब पे या टिकटॉक पे जो आ जाए वो हकीकत नहीं है, हकीकत कुरान हदीस है। और हकीकत कुरान हदीस की वो बताएगा जो कुरान हदीस को जानेगा। इन लोगों का सबसे बड़ा जो मेन परपोकंडा होता है, मेन हथियार और पहला उसूल इनका ये होता है कि उलमा और मौलवियों के पास नहीं जाना। बात वो करते हैं ना, मौलवियों का दीन हो रहा है, उशाक का दीन हो रहा है। हाँ, उलमा के पास नहीं जाना, मौलवियों के पास नहीं जाना। क्यों? एक खाली ज़हन बंदा जब उलमा के पास, एक मुफस्सिर के पास, एक मुहद्दिस के पास, एक शेखुल हदीस के पास, एक फ़कीह या मुफ्ती के पास नहीं जाएगा तो उसको कैसे पता चलेगा कि ये फितना कैसा है, ये फितना कैसे है, या अलामात क़यामत क्या है, या इमाम महदी कैसे होंगे, या हज़रत ईसा कैसे आएंगे, क्यों आएंगे, कब आएंगे, उनकी निशानियाँ क्या है। ये सारी चीज़ें उलमा जब से नहीं पूछेंगे हम उनसे, तो हमें तो ये नए फितने बस ये फेसबुक पे बैठ पे थोड़ा सा आगे करेंगे, नए नए फितने आते जाएंगे, नए नए फितने आते जाएंगे। अब ये गोहर है, उसने भी दावा किया था महदियत का। अब जो गोहर है उसका एक बंदा बैठकर बाकायदा सूफियत बयान कर, तसव्वुफ बयान करता है, खुदा की मार्फत बता रहा है लोगों को, और लोग जोग दर जोग उसका सुनते हैं। अजीबो गरीब फ़लसफ़ा चल पड़ा है, इतने फितने हो गए हैं कि अल्लाह ताला
हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए और अपने दीन, अपने महबूब के दीन पर हमें साबित कदम रखे।